أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سنى بسنته الى يوم الدين اما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجله انهم الى ربهم راجعون. صدر محترم معزز علماء کرام حاضرین مجلس خواتین ملت استقامت اس سے متعلق بہت ساری چیزیں آپ نے اثر کے بعد سے لے کر اب تک سماعت فرمائی استقامت کہتے ہیں امیر المین عمر فاروق رضی اللہ تعالی انہوں نے فرمایا کہا اصل الاستقام لزوم الامر کہ استقامت کہتے ہیں کہ آدمی جو شریعت اللہ تعالیٰ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری ہے جیسے وہ شریعت اتری ہے ویسے اس کو اپنی زندگی میں مضبوطی سے پکڑ لیں اپنی زندگی میں اس پر عمل پیرا ہو اور لومڑی کی طرح دائیں بائیں ہیلے بہانے عقل یا چالا کی دین کے معاملے میں استعمال نہ کریں شریعت جیسی ہے ویسے اس پر عمل کریں اس کو استقامت کہتے ہیں اور استقامت کسی انسان کو مل جائے حاصل ہو جائے یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اصل اسلحامہ من کا راما کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ کسی انسان کی کوئی حاجت پوری ہو جائے اولاد نہ ہو تو اولاد مل جائے تجارت میں خسارہ ہو تو زندگی منافع میں چلی جائے تو یہ اللہ کی کرامت ہے اللہ کی برکت ہے جو زندگی میں انسان کو مل جاتی ہے اور جس کے ذریعے یہ ملتی ہے لوگ اس کو اپنا ولی اور پتہ نہیں کیا کیا سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ کا ولی ہے صاحب کرامت ہے شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا کہا کہ دنیا میں سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ کسی انسان کو دین پر استقامت نصیب ہو جائے دین پر کوئی انسان عمل پیرا ہو جائے یہ سب سے بڑی کرامت ہے اس سے بڑھ کر دنیا میں کسی مومن کے لیے کسی مسلمان کے لیے کوئی اور کرامت نہیں ہو سکتی لیکن یہ کرامت انسان کو حاصل کیسے ہو وہ کیا رکاوٹیں ہیں وہ کیا اسباب ہیں جس کی وجہ سے انسان استقامت سے محروم ہو کر اس کرامت سے دور ہو جاتا ہے انہی کی طرف میں اشارہ کرنے کی کوشش کروں گا جو چیزیں انسان کی استقامت کو نقصان پہنچاتی ہیں ان میں سب سے پہلی چیز کہ ایمان لانے کے بعد صحیح منحج صحیح عقیدہ شریعت کی مکمل پاسداری کرنے کے بعد آدمی مطمئن ہو جائے یہ جو اطمینان انسان کی زندگی میں آتا ہے بسا اوقات اس کے ہلاکت تباہی اور بربادی کا ذریعہ بن جاتا ہے بہت سے لوگ سمجھتے ہیں میں تو مومن ہوں مسلمان ہوں فرائض کی پابندی کرنے والا ہوں صحیح عقیدہ صحیح منہج میرے پاس پائے جاتا ہے تو مجھے ڈرنے کی کیا بات ہے مرنے کے بعد میں سیدھے جنت میں جاؤں گا جنت کے سرٹیفکیٹ میرے لیے فکس ہے گارنٹی ہے کوئی خوف کی بات نہیں جبکہ مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ اپنی زندگی میں ڈرتا ہے خوف کھاتا ہے ڈرنے والا مومن ہے اور جو آدمی اطمینان مطمئن ہو جاتا ہے کہ جنت فکس ہے میرے لیے یہ منافق میں ما ہوں ما الا مؤمن وما امین الا منافق جو آدمی ڈرتا ہے اللہ سے خوف کھاتا ہے اور اس بات سے ڈرتا ہے کہ کہیں راہ راست سے بھٹک نہ جاؤں وہ مومن ہے اور جو بے اطمینان مطمئن ہو جائے ڈر نکل جائے بے خوف ہو جائے وہ منافق ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے باب باندھا باب الخوف المؤمن من ان عمله وهو لا اشعر صحیح بخاری میں باب ہے کہ مومن کا اس بات سے ڈرنا کہ کہیں غیر شعوری طور پر اس کے اعمال برباد نہ ہو جائیں بیکار نہ چلے جائیں ابراہیم علیہ السلام سے بڑھ کر موحد مومن اللہ کا ولی اللہ کا خلیل اللہ کا نبی اور رسول کون ہو سکتا ہے لیکن ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے ہیں اپنے لیے اللہ سے مانگتے ہیں وہ جنوبنی وہ الْأَسْنَامِ کہ انا بد ال اے پروردگار تم مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچانا بتوں کو توڑنے والے اس کے خلاف دلیلیں قائم کرنے والے توحید کی دعوت دینے والے وہ خلیل اللہ سے دعا کرتے مانگتے ہیں وہ جو نبنی وہ بنی ان بد الاسنام کہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے محفوظ رکھنا بچانا سلف کہتے تھے کہ اگر ابراہیم علیہ السلام السلام کو اپنے نفس پر ڈر تھا تو کون ہے مسلمانوں میں مومنوں میں جو اپنے نفس کی گارنٹی دے سکے اگر ان کو ڈر تھا کا کوئی ضمانت دے سکتا ہے کہ صحیح دین سے کبھی نہیں بھٹکے گا راہ راست کو کبھی ترک نہیں کرے گا کیا کوئی اپنے نفس کی دے سکتا ہے گارنٹی دے سکتا ہے سید والآخرین آپ نے ابھی سنا دعا کرتے تھے سجدوں میں یا مقلب القلوب ثبت قلبی بھی دینک کے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اسلام پر دین پر ثابت قدم رکھنا قرآن مجید کی آیت ہے ما آتوا اللہ تعالی نے جن کو مال دیا ہے دولت دی ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں وَقُلُوبُهُمْ قلو لیکن ساتھ میں ڈرتے بھی ہیں خوف بھی کھاتے ہیں ام منین عائشہ صدیقار نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ ڈرنے والے کون ہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے بعد کیا یہ زنا کرنے والے شراب پینے والے چوری کرنے والے ڈاکہ ڈالنے والے یہ لوگ ڈرتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے صدیق کی بیٹی یہ نہیں زنا کرنے والے نہیں چوری کرنے والے نہیں ڈاکہ ڈالنے والے نہیں بلکہ یہ وہ لوگ ہیں کہ نماز پڑھتے ہیں زکاة دیتے ہیں حج کرتے ہیں نیکیاں کرتے ہیں اس کے بعد ڈرتے ہیں کہ کہیں اللہ ہماری ان نیکیوں کو برباد نہ کر دے کہیں اللہ کے دربار میں ہماری یہ نیکیاں رائے نہ ہو جائیں اس بات سے ان کو ڈر ہوتا ہے استقامت کے لیے سب سے بڑی چیز کہ مومن خوف کھائے ڈرتا رہے مطمئن ہو کر نہ بیٹھ جائے کوشش کرے اور جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے حاصل کر لیتا ہے اور جو مامون ہو کر بیٹھ جاتا ہے وہ راہ راست سے بھٹک جاتا ہے استقامت کو نقصان پہنچانے والی چیزوں میں سے ایک چیز اللہ تعالی کے ساتھ شرک کرنا لا الہ الا اللہ اس کا اقرار کر لیا مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کہہ لیا ادا کر لیا جنت میں داخل ہو جائے گا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں اور بہت ساری ان احادیث سے دلیل لیتا ہے جس میں نبی علیہ السلام نے لا الہ الا اللہ کہنے پر جنت کی بشارت دی وحب ابن منبہ رحمہ اللہ سے سوال کیا گیا لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ کیا لا الہ الا اللہ یہ جنت کی کنجی نہیں ہے کہ جو بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے جنت میں چلا جاتا ہے تو محب بن منبع رحمہ اللہ جواب دیتے ہیں کہتے ہیں مَا مِن مِفْتَاحٍ إِلَّا وَلَهُ أَسْنَانِ کے بندے اے اللہ کے بندے جو بھی کنجی تم دروازہ کھولنے کے لیے قبل کھولنے کے لیے استعمال کرتے ہو اس کے داندھ ہوتے ہیں دانت والی کنجی استعمال کرو گے تو قفل کھلے گا اگر بغیر دانت کے چاوی استعمال کرو گے تو قفل نہیں کھلے گا اسی طریقے سے آدمی لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے شروط ہیں روابط ہیں سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ آدمی توحید کے ساتھ اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے بچ جائے توحید کو اختیار کر لے اور اللہ تعالی کے ساتھ شرک سے کنارکشی کشی اختیار کر لے اللہ می لهم الامن جو ایمان لاتے ہیں ایمان لانے کے بعد ظلم سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں ان کے لیے امن ہے ان کے لیے استقامت ہے ایمان لانے کے بعد ظلم سے بچنا صحابہ نے یہ آیت کریمہ سنی تم سوال کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے نبی ہم میں کا کون ہے جو کبھی نہ کبھی کسی پر ظلم نہ کرتا ہو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں ظلم سے مراد وہ نہیں جو تم سمجھ رہے ہو اس میں ظلم سے مراد شرک ہے کیا تم نے لقمان علیہ السلام کا قول نہیں سنا یا وہ لا تشرک باللہ ان لظلم عظیم کہ میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا شرک بہت بڑا ظلم ہے جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ راہ راست سے بلکہ اسلام سے نکل چکا ہے لا الہ الا اللہ اس کا اپنی زبان سے ادا کرنا کسی کام کا نہیں کوئی فائدہ نہیں من یشرک بلا اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا ہمیشہ جہنم میں ہمیشہ جہنم میں اللہ نے جنت کو اس کے لیے حرام قرار دیا یہ ظالم ہیں اور ظالموں کا کل قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا استقامت کے منافی جو امور ہیں اس میں سے ایک نفاق نفاق اعتقادی اور نفاق عمل مسلمان تو ہو گیا لیکن ظاہر میں مسلمان ہے باطن میں کبر کو چھپائے ہوئے مسلمان ہو گیا عقیدہ بھی درست ہے لیکن نفاق عملی منافق والے اعمال اس کی زندگی میں پائے جاتے ہیں جھوٹ بولنا دھوکہ دینا بدہدی کرنا لڑائی جھگڑے کے وقت گالی گلوچ کرنا یہ ساری چیزیں استقامت کے منافی ہیں میرے دوستو اگر کوئی اپنی زندگی میں استقامت چاہتا ہے تو ریاکاری سے شہرت سے نفاق والے اعمال سے اپنے آپ کو بچائے رکھے چغل خوری کرنا فساد مچانا بدہدی کرنا تجارت میں جھوٹ بولنا یہ ساری چیزیں نفاق عملی میں داخل ہیں اور آدمی کی استقامت میں لگزش پیدا کرتی ہیں نقصان پہنچاتی ہیں ان المنافقین فکین اللہ و خادی منافق اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں نماز پڑھتے ہیں لیکن سستی کے ساتھ کاہلی کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتے ہیں لیکن بہت کم دل میں کفر چھپا ہوا ہے ظاہراً ایمان ہے سمجھتے کہ یہیلا, یہ علا یہ بہانہ رب کے پاس چل جائے گا رب کو ہم دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے اللہ نے فرمایا خادئہم یہ منافق یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دے لیں گے درآ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالی ان کو دھوکے میں مبتلا کیا ہوا ہے اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے کل قیامت کے دن آئیں گے اپنا انجام دیکھیں گے سزا پائیں گے تو حقیقت ان پر منکشف ہو جائے گی معلوم ہو جائے گی آدمی اپنے اعمال میں اپنے کردار میں جتنا سچا ہوتا ہے رب کریم کے ساتھ اللہ تعالیٰ ویسے ہی اس کو اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں اور اس کو استقامت عطا کرتے ہیں شداد بن الحاد رضی اللہ کے ایک روایت ہے بھی مسلمان ہوا ہجرت کیا پیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہا کہ میں آپ کے ساتھ ہجرت کرنا چاہتا ہوں نبی علیہ السلام نے بعض صحابہ کے حوالے کیا ایک جنگ ہوئی مال غنیمت ہاتھ آیا نبی علیہ السلام نے اس کا بھی حصہ نکالا صحابہ سے کہا کہ جاؤ اس کا حصہ دے تو غنیبت لے کر صحابہ پہنچے اس کو دیا گیا مال غنیمت اٹھا کر پیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ صحابی آئے پوچھا یہ کیا ہے کہا مال غنیمت میں تمہارا حصہ ہے صاحب کہتے ہیں ما لہذا اتبعتک یا رسول اللہ میں اس مال کو حاصل کرنے کے لیے مسلمان نہیں ہوا اس کے لیے میں نے ہجرت نہیں کی اس کے لیے جہاد میں شریک نہیں ہوا بلکہ میری تو تمنا یہ تھی خواہش یہ تھی کہ دشمن کی طرف سے کوئی تیر آ جائے میرے حلق میں چب جائے شہید ہو جاؤں جنت میں داخل ہو جاؤں نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ اپنی بات میں سچا ہے تو اللہ تعالی اس کی بات کو سچ کرے گا اللہ اس کی بات کو سچ کرے گا جنگ ہوتی ہے صحابہ جو شہید ہو گئے تھے ان کو اٹھا کر لاتے ہیں نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ کچھ صحابہ اٹھا کر لا رہے ہیں آپ نے سوال کیا کیا یہ وہی صحابی ہیں جنہوں نے اس تمنا اس خواہش کا اظہار کیا تھا صحابہ نے جواب دیا کہا کہ یا رسول اللہ آئی وہی صحابی ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہا اپنی بات میں سچے تھے اللہ نے سچ ثابت کیا آپ کھڑے ہو گئے نماز جنازہ پڑھائی اس کے بعد دعا کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تیرا یہ بندہ تجھ پر ایمان لایا ہجرت کی اور شہادت کی موت اس نے حاصل کی میں اس کے تیرے دربار میں شہادت دیتا ہوں میں گواہی پیش کرتا ہوں میرے محترم مسلمان دوستو آدمی اپنے عمل میں جتنا مخلص ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اتنا ہی اس کو استقامت عطا کرتا ہے استقامت سے نوازتا ہے استقامت میں منافی جو امور ہیں اس کو نقصان پہنچانے والی جو چیزیں ہیں اس میں سے ایک چیز معصیت کا گناہ کا ارتکاب کرنا انسان گناہ کرتا ہے تو اس کی اللہ تعالی ایمان میں کمی کر دیتے ہیں ایمان کم ہو جاتا ہے اور بسا اوقات کفر گناہ کرتے کرتے کفر تک انسان پہنچ جاتا ہے اسی لیے سلف کہا کرتے تھے المعاصی برید الکفر کہ گناہ کرنے سے تم ڈرا کرو خوف کھایا کرو کیوں کیونکہ یہ چیزیں انسان کو بسا اوقات کفر تک پہنچاتی عبداللہ بن مسود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کم و محقرات سنو گناہوں کو معمولی اور ہلکا سمجھنے سے تم بچو کبھی کسی گناہ کو ہلکا تصور نہ کرنا معمولی نہ سمجھنا اس کے بعد آپ نے مثال بیان کی کہ کچھ لوگ سفر میں تھے کھانا پکانا تھا آگ جلانی تھی سارے لوگ پھیل گئے ہر آدمی ایک ایک لکڑی اکٹھی کرتا لاتے جاتا لکڑیاں اکٹھی ہو گئیں اس کے بعد اس میں آگ لگائی گئی کھانا پکایا گیا ایک ایک لکڑی اکٹھے کرنے کے بعد آگ جلانا ممکن ہوا اسی طریقے سے بسا اوقات ایک ایک گناہ جمع ہو کر انسان کے تباہی اور بربادی کا وہ سامان بن جاتا ہے گناہوں کو حقیر جاننے سے بچو امام نقیم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں اشارہ کیا ابلیس نے کتنے گناہ کیے تھے جو اللہ کے دربار سے نکال دیا گیا ایک گناہ رب کریم نے حکم دیا سجدہ کرو سجدہ کرنے سے انکار ایک گناہ کی وجہ سے اللہ نے جو اس کا محبوب تھا عبادت گزار تھا اللہ نے اپنے دربار سے نکال دیا قیامت تک کے لیے ملعون قرار دیا گیا اللہ نے اس کی شکل بگاڑ دی بدصورت بنا دیا گیا ایک گناہ کی وجہ سے بسا اوقات انسان کی تباہی اور بربادی کے لیے ایک ہی گناہ کافی ہوتا ہے لہذا کوئی بھی مسلمان کسی گناہ کو معمولی نہ سمجھے امام قرطبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب التذکرہ فی احوال الموت و امور الاخرہ میں مصر کے ایک مؤزن کا واقعہ نقل کی ایک گناہ نے مؤذن کی زندگی کو تباہ کر دیا مصر کا ایک مؤذن ادان دینے والا امامت کرنے والا لڑکی پر نظر پڑتی ہے عاشق ہو جاتا ہے اس کے پیچھے چلنے لگتا ہے شادی کی پیشکش کرتا ہے لڑکی شادی کرنے سے انکار کر دیتی ہے کہ تم مسلمان ہو میں نصرانی ہوں عیسائی ہوں کا کہ میں تم سے شادی کرنے کے لیے اپنا دین ترک کرنے کے لیے تیار ہوں دین ترک کر دیا نصرانے ہو گیا امام قرطبی نے کہا کہ رات میں کسی حاجت کی وجہ سے چھت پر چڑھا ہوا تھا کہ اچانک چھت کے اوپر سے گر کر زندگی تباہ ہو گئی موت کی آغوش میں چلا گیا امام قرطبی رحمہ اللہ نے کہا کہ جس جی چیز کو حاصل کرنے کے لیے اپنا دین اس نے چھوڑ دیا نہ, جی، نہ وہ چیز اس کو نصیب ہوئی اور نہ ہی اسلام اس کا برقرار رہا دین بھی تباہ ہو گیا اور جس کی وجہ سے دین اس نے ترک کر دیا نہ وہ چیز اس کو مل سکی ایک گنا بسا اوقات انسان کی زندگی کو تباہ کرنے کے لیے دین کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے میرے محترم مسلمان دوستو استقامت سے بھٹکانے والی نقصان پہنچانے والی جو چیزیں ہیں اس میں سے ایک چیز برے لوگوں کی صحبت انسان کے ساتھی جن کے ساتھ وہ اٹھتا ہے بیٹھتا ہے زندگی گزارتا ہے کہ وہ کیسے ہیں بیداتیوں کے ساتھ رہنا مشرکوں کے ساتھ رہنا کافروں کی صحبت اختیار کرنا ان کے ساتھ دوستی کرنا ان کے ساتھ میل جول بڑھانا اس کی وجہ سے بسا اوقات انسان دین سے نکل جاتا ہے دین سے پھر جاتا ہے عمران ابن حتان خارجی بہت بڑے جن کے تعلق سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں خوارج کو پاؤں گا اللہ قتل عدن جس طرح اللہ نے آج کو قتل کیا ویسے میں ان کو قتل کروں گا ان میں سے ایک عمران ابن حتان خارجی پہلے سنی تھے خارجی میں داخل ہو گئے کیا چچا لڑکی سے انہوں نے شادی کی جو خارجی فکر کی تھی دلیل یہ دی کہ میں اس کو سدھار لوں گا میں اس کو سنمت کی طرف لے آؤں گا شادی کی لیکن شادی کرنے کے بعد بجائے عمران ابن حتان اپنی بیوی کو سدھارنے کے بیوی نے شوہر کو خارجی بنا دیا خارجی ہو گئے میرے محترم مسلمان دوستو کبھی انسان یہ نہ سوچے کہ ان کے ساتھ بیٹھنے میں حرج کیا ہے مذاقہ کیا ہے میں ان کو سکھا دوں گا پتا نہیں یہ دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے کب پھیر دے کب انسان اسلام سے نکل جائے کب سنت کو ترک کر دے بدات میں چلا جائے کسی کو پتا نہیں کیونکہ یہ تو دل اللہ کے ہاتھ میں اللہ کی انگلیوں کے درمیان ہے اللہ جیسے چاہتا ہے ویسے پھیرتا ہے لہذا ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ استقامت کی اہمیت کو سمجھیں اور اس کے جو منافی امور ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو اپنی زندگی میں استقامت میں نقصان پہنچانے والی جو چیزیں ہیں ان سے دور رہنے کی توفیق ادا فرمائے اللہ تعالیٰ کتاب اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر متدا فرمائے حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے سوئے خاتمہ سے بچائے جنت میں جگہ دے جہنم اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ